مرکزی حکومت نے حیدرآباد میں سیلاب سے ہونے والے نقصانات کا اندازہ لگانے ایک ٹیم روانہ کر رہی۔ یہ ٹیم جمعرات کی شام حیدرآباد پہنچے گی۔ وہ نقصان کی شدت کا اندازہ لگانے کے لیے 2 دن تک حیدرآباد اور دیگر سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کرے گا۔ ریاستی حکومت نے اندازہ لگایا ہے کہ رواں ماہ کی 13 تاریخ سے ریاست میں مسلسل بارش کا سامنا کرنا پڑا ہے، جس سے ہزاروں کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے۔ واضح ہے کہ وزیر اعلیٰ کے سیاح نے وزیر اعظم نریندر مودی کو خط لکھ کر فوری امداد کے لیے 1350 کروڑ روپے کی اجرائی کا مطالبہ کیا تھا۔ اس تناظر میں مرکز ٹیم کل شام حیدرآباد پہنچے گی۔